हेलो सामीन, गौसिया सुल्ताना अंजुमन इल्म व अदब उर्दू। तमाम उर्दू बोलने वाले अमेरिका में उनकी तरफ से मैं सौगात लेकर हाजिर हुई हूँ। तकल्लुफ़ बरतरफ का बेतकल्लुफ़ जो कूश कर गया है। मुश्तबा हुसैन नामवर मिजाह निगार, तंज़ो ज़राफ़त का अदबी चराग़ बुझ गया, ये सभी जानते हैं। और पिछले बरस मुश्ताक़ अहमद यूसुफ़ी रहलत फरमा गए थे। 2020 में एक के बाद एक गमगीन लहरें इतनी धाड़ें मार रही हैं, एक क़यामत का सा मंज़र है। 29 मई 2020 अदब में तंज़ो ज़राफ़त का ये सितारा भी डूब गया। और तंज़ो ज़राफ़त के खुश मिजाज और बाग़ो बहार शख्सियत मुश्तबा साहब, मुश्तबा हुसैन बेशतर औक़ात अमेरिका आए थे। ज़िंदा दिलाने शिकागो के बैनर तले बॉम्बे हॉल में मुझे उनके खैर मक़दम में महफ़िल सजाने का मौका मिला था। और राशिद अली ख़ान साहब ने अपना हॉल ऑफ़र किया था। उनके एक दोस्त बनाम जलील क़ादरी मरहूम ने महफ़िल सजाने में मदद फरमाई थी। सुलेमान ख़तीब के बारे में भी बहुत सारे कलमात कहे गए थे। बहुत ही प्यारी सी महफ़िल सजी थी। जनाब हसन चिश्ती और नियाज़ गुलबर्गवी मरहूम, मुश्तबा हुसैन मरहूम डायस पर मौजूद थे। एक यादगार महफ़िल मुनक़्क़िद हुई थी जो अब हमारी यादों के दरीचों में हमेशा रहेगी। मुश्तबा हुसैन का बेसाख्ता अंदाज़ बयान, रोतों को हंसा देने का जो फ़न था वो बहुत कम लोगों को नसीब होता है। जो लबों पर मुस्कुराहट बखेर दे वो कार खैर ही कहलाती है। आलमगीर हो कि दिलगीर हो, नौयत की नाहमवारियों को अपना हदफ बनाते थे और यही उनकी सबसे बड़ी फ़नकारी का जौहर था। उन्हें हंसते हुए लबों पर मुस्कुराहट के साथ जिस्म में बरक़ी रो दौड़ाना मालूम था। ज़बान उर्दू के बारे में अगर थोड़ा सा हम पीछे जाएं तो उसलूब के ज़्यादा असरात जदीद दौर में मिलते हैं, फलते फूलते नज़र आते हैं। और जहाँ तक तंज़ मज़ाह का ज़िक्र आता है, रशीद अहमद सिद्दीकी, मुश्ताक़ अहमद यूसुफ़ी, कृष्ण चंद्र, कन्हैया लाल कपूर, पतरस बुखारी, इम्तियाज़ अली ताज और के नाम काबिल ज़िक्र हैं। और तंज़ की कार फरमाई इंशाइया, अफ़साना, सफ़रनामों में भी मिल जाती है, मगर तंज़ के साथ मज़ाह कार फरमा और बेसाख्ता अंदाज़ सोने पर सुहागा कहलाता है। और वो मुश्तबा हुसैन के पास है। उनकी किताबों से हम इस्तिफ़ादा कर सकते हैं। तक़सीम हिंद के बाद मुआशरे में ज़िंदगी के जो मद्दो जज़र के सीमावी कैफ़ियत मुआशरे के लिए न सिर्फ नई थी बल्कि एक नए तरीक़े से लहजे की नाहमवारियों को निशान ज़द बनाने का चलन निकल पड़ा। मुश्तबा हुसैन के पास तंज़ निगारी में मज़ाह का एक बुलंद मयार मिलता है। वो सूरत वाक़या से मिज़ाह पैदा करते थे, ये बहुत बड़ी बात है। सूरत वाक़या से मिज़ाह पैदा करते थे, यानी कि ह्यूमर ऑफ सिचुएशन जिसे कहा जाता है अंग्रेज़ी में। मौलाना सलाहुद्दीन अहमद ने कहा था कि किसी ज़बान की ज़राफ़त, लताफ़त और किसी किस्म की ज़हनी पुख्तगी का अंदाज़ा करने के लिए उसकी ज़बान की अदबी ज़राफ़त और क़ौम का एहसास मिज़ाह सबसे उम्दा मेयार होता है। मज़ाह और एहसास मिज़ाह ख़ासकर जब ये मानिखेज़ ख़ै पर मुंतज हो, जो इंसानियत का मेराज बन जाता है। और हालांकि हमारी कम्युनिटी में मज़ाह को वो फ़रोग़ हासिल नहीं हुआ जो अंग्रेज़ी में है। खैर, अंग्रेज़ी अदब का एक दूसरा ही पहलू है, लेकिन हमारे पास इसकी वजह शायद जो फ़रोग़ नहीं मिलने की वजह शायद ये भी हो सकती है कि हमारे पास संजीदा मज़ाहिरों से ऊपर उठकर देखने का हमारे समाज को मौका नहीं मिला या उन्हें सआदत ही नसीब नहीं हुई। और एक बात याद आती है कि एक मरतबा गांधी जी से सवाल किया गया था कि किसी ने पूछा कौन सी चीज़ थी जो उनके सियासी बहरान में जोश और जज्बा रखती थी, तो उन्होंने बिला झिझक जवाब दिया था, मज़ाह का शऊर। जी, बहुत ज़रूरी है। मुश्तबा हुसैन की तहरीर की चाशनी और अल्फाज की सलासत, सूरत वाक़या यानी कि कॉमिकल सिचुएशन को मार्क ट्वेन ने भी
بڑی اچھی طرح سے وضاحت کی ہے انہوں نے بھی کہ مزاح کی اس صنف کو روشنی سے تعبیر کیا ہے مارک ٹوین نے. جی ہاں. اور ان کی مشتبہ حسین کی جو خوش مزاجی یا خوش مزاحی مسلمہ اس لیے بھی ہوتی ہے کہ وہ ہر بات میں مزاح پیدا کر دیتے تھے. شاید ان کی درازی عمر کا یہی راز تھا. ان کی پیدائش تھی 1936 جولائی 96 اور اب رحلت ہوئی ہے مئی 2020. آپ خود اندازہ لگا لیجئے کتنے برس ہوئے. اور وہ اپنے آپ پر فخرے کسنے سے باز نہیں آتے تھے. جہاں بھی بیٹھتے تھے ایک محفل سج جاتی تھی. ان کی عظیم الشان ہستی کے قریب آنے جانے والے دوست احباب ان کے کردار کے زیر اثر آ جاتے تھے. وہ اپنی ذات میں طنز و ظرافت کی ایک انجمن بھی تھے. جی ہاں. طنز و ظرافت تلوار کی دھار کے برابر پہ چلنے کے برابر ہوتی ہے اور وہ اس کے ماہر تھے. ان کی بزلہ سنجی کے کچھ نمونے پیش کرتی ہوں اور یہ مسکرانے کے لیے ہمارے لیے کافی ہیں کیونکہ ادبی لطیفوں کو میں نے جہاں سے لیا ہے وہ ہے کے نارنگ ساقی کی ادبی لطیفوں والی کتاب سے میں نے اسے کوٹ کیے ہیں اور انہوں نے نارنگ صاحب نے مجھے بھیجا تھا. اگر وہ میرا ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو میں آج بھی ان کی شکر گزار ہوں. کہنے اور لکھنے کے لیے ایک سمندر بے کرا موجود ہے جناب، لیکن اس مختصر تاثراتی مضمون میں ان کی بزلہ سنجی کی 3-4 نمونے میں پیش کرنا چاہوں گی. اور ان کی بزلہ سنجی بڑی ہی اسپانٹینیس ہوا کرتی تھی اور مسکرانے کے لیے کافی ہے، بلکہ زیر لب مسکرانا بھی ہمارے لیے یا کسی کے بھی لیے صحت کے لیے بہت مفید ہوتا ہے. تو ایک دن کسی شاعر نے مشتبہ حسین سے کہا، یہ کیا بات ہے مشتبہ کہ تم صرف مرد ادیبوں کے ہی سراپے لکھا کرتے ہو؟ مشتبہ نے فوراً سے جواب دیا، دوسرے سراپے کے لیے غزل جو موجود ہے. جی ہاں. دوسری بات تھی کہ غالب اکیڈمی نئی دہلی میں شاعری کی ایک کتاب کی اجرائی کے موقع پر مشتبہ حسین کو تقریر کرنا تھا. تو انہوں نے تقریر میں فرمایا کہ اس کتاب کی مقبولیت اس سے زیادہ کیا ہو سکتی ہے کہ 6 ماہ میں ہی اس کا دوسرا ایڈیشن منظر عام پر آ گیا ہے. اور خوشی کی بات یہ ہے کہ اس موقع پر خصوصی رعایت کا اعلان بھی ہوا ہے. تو لوگوں کے کان کھڑے ہوئے. خصوصی اعلان رعایت کا جو ہوا ہے وہ ہے دوسرے ایڈیشن کی 1 جلد خریدنے والے کو اس کے پہلے ایڈیشن کی 2 جلدیں فری دیے جائیں گے. جی ہاں، یہ انہوں نے کہا تھا. اور یہ بڑی مزیدار باتیں ہوتی ہیں جو اسپانٹینیس ہو جاتی ہیں. اور ان کی بزلہ سنجی کی ایک اور مثال ہے میرے سامنے اور وہ ہے آندھرا پردیش ایک رسالہ تھا. یہ سب حیدرآباد کی باتیں ہیں. میں بھی حیدرآباد سے ہی تعلق رکھتی ہوں. ظاہر سی بات ہے مجھے حیدرآباد سے وہی پیار ہے برسوں یہاں رہنے کے باوجود بھی. آندھرا پردیش اردو کا سرکاری رسالہ جس کے وہ سب ایڈیٹر تھے، مشتبہ صاحب سب ایڈیٹر تھے اور نریندر لوتھر صاحب محکمے کے ڈائریکٹر تھے اس زمانے میں. اور اس وقت رسالے میں شائع ہونے والے ادیب اور شاعروں کو معاوضہ ان کی پوزیشن یا ان کی پاپولیرٹی کے لحاظ سے دیا جاتا تھا. لوتھر صاحب کا تبادلہ اچانک ہو گیا. نئے ڈائریکٹر صاحب تشریف لائے، اردو سے بے بہرا تھے اتفاق سے. تو انہوں نے نئے ڈائریکٹر صاحب نے اعلان کیا کہ 15 روپے فی صفحہ دیا جائے گا. معاوضہ اس طرح طے نہیں کیا جا سکتا کہ بحث مشتبہ صاحب بہت کرتے رہے. ان کی ایک نہیں چلی. پھر پوری کوشش کے بعد انہوں نے اپنی پوری کوشش کی. اور ان دنوں صلاح الدین نیر جو بڑے حیدرآباد کے بڑے شاعر ہیں، ایک غزل ان کی شائع ہونے کا معاوضہ انہیں 7 روپے 50 پیسے دیا بھیجا گیا، انہیں بھجوا دیا گیا، جسے پا کر نیر صاحب سیکپا ہوئے. اور مشتبہ نے انہیں بہت سمجھانے کی کوشش کی. پھر یہ طے ہوا کہ 1 روپیہ فی شعر دیا جائے گا. فی شعر، ایک شعر کے لیے 1 روپیہ دیا جائے گا. نیر صاحب بولے یہ 7.5 روپے 8 آنے والا 8 آنے 50 پیسے کیوں کم ہے، اس میں 50 پیسے کیوں کم ہے. تو ان کی حصے مزاح کھڑک اٹھی مشتبہ صاحب کی. مسخرے انداز میں انہوں نے جواب دیا، ازراہ مزاح بھائی آپ ذرا دیکھیے، آپ کا ایک مصرع بحر سے خارج بھی تو ہے. حالانکہ نہیں تھا، لیکن انہوں نے اس طرح سے نبھایا تھا.
اور ایک مثال ہے کنول پرشاد، کنول سے ملنے ایک دن مشتبہ صاحب ان کے دفتر تشریف لے گئے اور کنول صاحب بہت افسردہ بیٹھے ہوئے تھے، تو مشتبہ نے دریافت کیا کیا بات ہے، تو کنول صاحب ایک ٹھنڈی آہ بھرنے کے بعد بتائے کہ کل بارش نے ہمارے علاقے میں اتنی زیادہ بم اٹھا دی کہ ایک سیلاب سا آ گیا اور میرا سارا دیوان بہا لے گیا۔ مشتبہ نے کہا کنول صاحب، اگر آپ پہلے ہی اپنے دیوان کو دریا بٹ کر دیتے تو سیلاب ہی کیوں آتا تھا؟ جی ہاں، ان کے 20 سے زائد مجموعے شائع ہو چکے ہیں، ان پر تحقیق کے لیے ایک سمندر بے کرا موجود ہے، اور میرے خیال میں ان کے چلے جانے سے حیدرآباد ویران ہو گیا، لیکن کتابیں موجود ہیں، کتابیں پڑھے جا سکتے ہیں اور ان کے ہر لفظ کو انجوائے کیا جا سکتا ہے۔ اور میں اس کے بعد اجازت چاہوں گی اور نئے سوغات لے کر حاضر ہوا کروں گی۔